ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں علم کی اہمیت کے عنوان پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں۔ اسلام میں علم کی بڑی اہمیت ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو پہلی وحی نازل فرمائی، اس وحی کی پہلی آیت کا پہلا لفظ ہے اقرا، یعنی پڑھو۔ اب پہلی آیت جو آپ کے اوپر اتری، اس آیت کا پہلا لفظ ہی اگر اقرا ہو یعنی پڑھو، تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ اسلام تعلیم کو کتنی اہمیت دیتا ہے، علم کے حصول کی کس قدر تاکید کرتا ہے۔ آپ بخاری شریف کا اگر مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ باب اس طرح باندھا ہے، باب العلم قبل القول والعمل۔ یہ باب ہے اس بات کو بتانے کے لیے کہ بولنے سے پہلے آدمی کے پاس علم ہونا چاہیے اور عمل کرنے سے پہلے بھی آدمی کے پاس علم ہونا چاہیے۔ یعنی کوئی آدمی کوئی بات کہے تو علم کی روشنی میں کہے، کوئی آدمی کوئی عمل کرے تو وہ عمل علم کی روشنی میں ہونا چاہیے۔ ایک جگہ باب باندھتے ہیں، باب تعلیم الرجل امتہ و اہلہ۔ یہ باب ہے اس بات کو بتانے کے لیے کہ آدمی اپنی نوکرانی کو تعلیم دے اور اپنے اہل و عیال کو زیور تعلیم سے آراستہ کرے۔ ناظرین کرام، یہ باب جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے بڑا ہی عجیب و غریب ہے۔ باب کا ترجمہ یہ ہوا کہ یہ باب ہے اس بات کو بتانے کے لیے کہ آدمی اپنی نوکرانی کو تعلیم دے اور اس کے بعد ذکر اپنے اہل و عیال کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرے۔ تو پہلے اہل کا تذکرہ آنا چاہیے تھا، بعد میں نوکرانی کا تذکرہ ہونا چاہیے۔ یہاں پہلے نوکرانی کا تذکرہ ہے اور بعد میں اہل و عیال کا تذکرہ ہے، جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ آدمی کے اہل و عیال کو زیور تعلیم سے تو آراستہ ہونا ضروری ہے ہی، اس کے گھر میں کام کرنے والی نوکرانی بھی علم سے مزین ہونا چاہیے۔ اس سے یہ پتا چلا کہ اسلام میں تعلیم کی بڑی ہی اہمیت ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ طہٰ کے اندر اپنے رسول کو یہ حکم دیا کہ آپ یہ دعا پڑھتے رہیے۔ سورہ طہٰ کی آیت ہے، وَقُرْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا۔ آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے رب، میرے علم کے اندر زیادتی عطا فرما، میرے علم کو بڑھاتا رہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی سے یہ بات کہی کہ آپ یہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ میرے علم کو بڑھاتا رہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا بھی ہے جسے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے ہیں۔ روایت اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان من دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن دعاء لا يسمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع۔ رواہ ابن ماجہ فی کتاب العلم۔ حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب العلم کے اندر لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسے علم سے جو نفع نہ دے۔ ناظرین کرام، اس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پناہ مانگی ہے اللہ کی، پناہ چاہی ہے اللہ کی، وہ چیز ہے کہ ایسا علم جو نفع بخش نہ ہو۔ جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک علم کی بہت ہی زیادہ اہمیت تھی۔ اور علم نافع کا ذکر کر کے اور اللہ تبارک و تعالی سے علم نافع مانگ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری چیز یہ مانگی کہ اے اللہ، میری کوئی ایسی دعا نہ ہو جو تیری بارگاہ میں نہ سنی جائے، میں جو دعا کروں وہ تیری بارگاہ میں مستجاب ہو جائے۔ یہاں نقطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں دعا جو کہ ایک عمل ہے، اس کو پہلے لانے کے بجائے بعد میں لایا گیا ہے۔ دعا ایک عمل ہے، اس کو پہلے لانے کے بجائے دوسرے نمبر پہ لایا گیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ دعا عمل ہے اور اس عمل سے پہلے علم کا ہونا ضروری ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ دعا مانگی، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع۔ اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسے علم سے جو نفع نہ دے، یعنی مجھے علم نافع عطا کر۔ وہ من دعائی اللہ اسما، اور میں
تیری پناہ چاہتا ہوں ایسی دعا سے جو تیری بارگاہ میں مستجاب نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے یہ طلب کر رہے ہیں کہ اللہ میری ہر دعا تیری بارگاہ میں مستجاب ہو جائے. تو دعا کو بعد میں لایا گیا, پہلے علم کو لایا گیا. دعا عمل ہے, اس سے پہلے علم کو لایا گیا. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہر عمل سے پہلے علم کا ہونا ضروری ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فاطر کے اندر ارشاد فرمایا انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, اللہ تبارک و تعالی کی خشیت انہی لوگوں کے دلوں میں ہوتی ہے جو زیور علم سے آراستہ ہوتے ہیں. جن کے پاس علم ہوتا ہے وہی اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے ہیں. سورہ زمر میں اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, علم والے اور بے علم دونوں کے دونوں برابر نہیں ہو سکتے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, اے میرے نبی آپ یہ اعلان فرما دیں کہ علم والے اور بے علم یہ دونوں ندی کے دو پارٹ کی طرح ہیں جو کبھی آپس میں ایک دوسرے سے نہیں مل سکتے, یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے, جس سے علم کی اہمیت کا اندازہ ہوا. اور سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل نے جب اپنے وقت کے نبی سے یہ مطالبہ کیا کہ تابوت سکینہ جو جالوت ہم سے چھین کر کے لے گیا ہے, ہم اس کو شکست دے کر کے دوبارہ تابوت سکینہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس سے لڑنے کے لیے ہمارے لیے کوئی کمانڈر مقرر کر دیجئے. تو وقت کے نبی نے یہ کہا وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا ان يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يوت سعة من المال قال ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. یہ آیت سورہ بقرہ کی ہے جو پوری کی پوری پڑھ دی گئی کہ ان سے ان کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالی نے تمہارا کمانڈر تالوت کو مقرر کر دیا ہے. تو لوگوں کو اعتراض ہوا کہ تالوت کو ہمارا کمانڈر کو مقرر کیا گیا, اس کے پاس تو مال ہی نہیں ہے, اس سے زیادہ مالدار ہم ہیں, لہذا ہم کمانڈر بننے کے زیادہ حقدار ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ کمانڈر بننے کے لیے مال کا ہونا اصل نہیں ہے, بلکہ کمانڈر بننے کے لیے دو اوصاف کا ہونا ضروری ہے. ایک تو علم کا ہونا ضروری ہے, دوسرے جسم کا ہونا ضروری ہے. یعنی آدمی جنگی داؤ پیچ سے واقف ہو, فن حرب کا ماہر ہو, یہ بات علم کے دائرے میں آ گئی. اور والجسم, اور اس کے پاس قوت نافذہ بھی ہو, لڑنے میں بھی ماہر ہو, طاقتور بھی ہو. تو کمانڈر بننے کے لیے دو اوصاف کا ہونا ضروری ہے, ایک تو علم اور دوسرے جسم. تو تالوت کے اندر علم بھی ہے اور جسم بھی ہے. ناظرین کرام اس آیت کریمہ میں غور فرمائے تو یہاں بھی اللہ تبارک و تعالی نے جسم سے پہلے علم کا تذکرہ فرمایا, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ علم کی بڑی اہمیت ہے. اسی وجہ سے وقت کے نبی نے ان کے درمیان جو سب سے بڑے عالم تھے تالوت, ان کو بنی اسرائیل کا کمانڈر مقرر کیا تاکہ ان کی کمان میں یہ لشکر جالوت سے لڑنے کے لیے جائے. اس واقعے سے بھی علم کی اہمیت کا اندازہ ہوا. ناظرین کرام اگر آپ سورہ فاتحہ میں غور کریں تو آپ کو ایک حیرت انگیز بات نظر آئے گی, وہ یہ کہ ہمیں ایک دعا سکھائی گئی ہے اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں صراط مستقیم پر چلا, ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا, ان لوگوں کے راستے پر نہ چلا جن پر تیرا غضب ہوا, اور ان لوگوں کے راستے پر بھی نہ چلا جو گمراہ ہو گئے. اس دعا کے اندر در حقیقت تین گروہوں کا تذکرہ ہے. ایک گروہ تو وہ جس کے اوپر اللہ کا انعام ہوا, ایک گروہ وہ جس پر اللہ کا غضب ہوا, اور ایک گروہ وہ جس کے بارے میں کہا گیا کہ وہ گمراہ ہو گئے. تو دعا کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا, ان لوگوں کے راستے پر نہ چلا جن کے اوپر تیرا غضب ہوا. یہ مغضوب علیہم یہ یہود ہیں, اور الضالون یہ نصارہ ہیں. سفیان ابن عوینہ نے یہ کہا کہ یہودیوں کی عادت یہ تھی کہ ان کے پاس علم تو تھا مگر علم کے مطابق عمل نہیں کرتے تھے, اور نصارہ کے پاس علم نہیں تھا لیکن عمل کے میدان میں بہت آگے تھے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اور تمام انبیاء کرام یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس علم بھی تھا اور عمل بھی تھا. تو ان لوگوں کے راستے پر چلنے کی دعا مانگی گئی جن کے پاس علم بھی تھا اور عمل بھی تھا, ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانے کی دعا مانگی گئی جن کے پاس علم تو تھا مگر عمل نہیں تھا, نیز ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانے کی دعا مانگی گئی جن کے پاس عمل تو تھا مگر علم نہیں تھا. اس دعا سے بھی یہ بات معلوم ہوئی کہ علم کے ساتھ عمل ضروری ہے. علم کی اہمیت پر ایک دلیل
اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نمل کے اندر پیش فرمائی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا قال یا ایہا الملو ایکم یاتینی بعرشہا قبل ان یاتونی مسلمین, اے یہاں موجود میرے درباریو تم میں سے کون ہے جو ملکہ سبا کا تخت جلدی سے لے آئے اس سے پہلے کہ وہ تابع دار ہو کر میرے پاس آئیں. تو سب سے پہلے قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین, ایک قوی ہیکل جن کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ میں ملکہ سبا کا تخت اتنی دیر میں لے آؤں گا جتنی دیر میں دربار برخاست ہوگا. دربار برخاست ہونے سے پہلے میں ملکہ سبا کا تخت یہاں دربار میں حاضر کر دوں گا اور میں طاقتور بھی ہوں اور امانت دار بھی ہوں. لیکن ایک شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا اس نے کہا, اس کا قول اللہ نے یوں نقل فرمایا قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك فلما راه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. وہ شخص کھڑا ہوا جس کے پاس کتاب کا علم تھا اور اس نے کہا کہ دربار برخاست ہونے میں تو کافی دیر لگے گی, میں ملکہ سبا کا تخت اتنی دیر میں لے آؤں گا جتنی دیر کی پلک جھپکنے میں لگتی ہے, اور اتنی دیر میں اس نے ملکہ سبا کا تخت سینکڑوں کلومیٹر کے فاصلے سے لا کر کے دربار میں کھڑا کر دیا. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ دیکھ کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا بہت بڑا فضل ہے. ناظرین کرام, یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, انشاءاللہ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ناظرین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علم کی اہمیت پر گفتگو جاری ہے. علم کی اہمیت پر ایک دلیل اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نمل کے اندر پیش فرمائی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا قال یا ایہا الملو ایکم یاتینی بعرشہا قبل ان یاتونی مسلمین, اے یہاں موجود میرے درباریو تم میں سے کون ہے جو ملکہ سبا کا تخت جلدی سے لے آئے اس سے پہلے کہ وہ تابع دار ہو کر میرے پاس آئیں. تو سب سے پہلے قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین, ایک قوی ہیکل جن کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ میں ملکہ سبا کا تخت اتنی دیر میں لے آؤں گا جتنی دیر میں دربار برخاست ہوگا. دربار برخاست ہونے سے پہلے میں ملکہ سبا کا تخت یہاں دربار میں حاضر کر دوں گا اور میں طاقتور بھی ہوں اور امانت دار بھی ہوں. لیکن ایک شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا اس نے کہا, اس کا قول اللہ نے یوں نقل فرمایا قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك فلما راه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. وہ شخص کھڑا ہوا جس کے پاس کتاب کا علم تھا اور اس نے کہا کہ دربار برخاست ہونے میں تو کافی دیر لگے گی, میں ملکہ سبا کا تخت اتنی دیر میں لے آؤں گا جتنی دیر کی پلک جھپکنے میں لگتی ہے, اور اتنی دیر میں اس نے ملکہ سبا کا تخت سینکڑوں کلومیٹر کے فاصلے سے لا کر کے دربار میں کھڑا کر دیا. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ دیکھ کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا بہت بڑا فضل ہے. اب یہ علم کون سا تھا اللہ تبارک و تعالی نے اس کی وضاحت نہیں فرمائی, لیکن پتہ یہ چلتا ہے کہ کوئی علم ایسا تھا جس علم کے ذریعے اس شخص نے سینکڑوں کلومیٹر کے فاصلے سے ملکہ سبا کا تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر کر دیا. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حج کے اندر یہ بتایا کہ علم ایمان کا رہنما ہے, یعنی ایمان کے لیے روشنی اگر کوئی چیز فراہم کرنے والی ہے تو وہ علم ہے. اللہ نے یوں ارشاد فرمایا وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ, علم والوں کو یہ جاننا چاہیے کہ یہ تیرے رب کی طرف سے بالکل حق بات ہے, تو وہ اس کے اوپر ایمان لائیں اور ان کے دل جھک جائیں اس کے لیے. اس آیت کریمہ سے جو سورہ حج کی ہے پتہ یہ چلا کہ علم ایمان کا رہنما ہے. اور ناظرین کرام, دنیا میں شرک ایسی چیز ہے جس کے اوپر کوئی علمی دلیل موجود نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بار بار مشرکین سے اس بات کا مطالبہ کیا ہے کہ اگر وہ شرک کے موقف کو سچا سمجھتے ہیں تو اس کے اوپر کوئی دلیل لائیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا سورہ احقاف کے اندر قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرک فی السماوات ایتونی بکتاب من قبل هذا او اثارۃ من علم ان کنتم صادقین. آپ کہہ دیجئے بھلا بتاؤ, دیکھو اللہ کو چھوڑ کر کے جن کو تم پکارتے ہو, جن کی عبادت کرتے ہو, انہوں نے زمین اور آسمان کی کوئی چیز پیدا کی ہے؟ اگر پیدا کی ہو تو دکھاؤ.
अरूनी मादा खलकू, उन्होंने क्या पैदा किया है वो दिखाओ, और ईतूनी भी किताब मिन कबल हादा और असारत मिन इल्म, कोई अकली दलील पेश कर दो, कोई नकली दलील पेश कर दो, या कोई इल्मी असर पेश कर दो, औ असारत मिन इल्म इन कुंतुम सादिकीन। गोया शिर्क के मौकिफ की सदाकत को जो लोग तस्लीम करते थे उनसे शिर्क के मौकिफ की सदाकत के ऊपर दलील मांगी गई, अकली दलील मांगी गई, नकली दलील मांगी गई और इल्मी दलील मांगी गई, लेकिन वो कोई इल्मी दलील पेश नहीं कर सके। पता ये चला कि शिर्क के पीछे इल्म की कोई मुस्तहकम बुनियाद मौजूद नहीं है, जिससे इल्म की अहमियत का अंदाजा हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने शिर्क के मौकिफ पर उन लोगों से दलील मांगी जो लोग शिर्क के मौकिफ को सच्चा समझते थे। इसी तरह सूरह नहल के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैअ वजअल लकुम अस्समअ वल अबसार वल अफिदा लअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह ने तुमको तुम्हारी माओं के पेटों से निकाला, तुम एक चीज नहीं जानते थे, अल्लाह ने तुम्हें कुव्वत समाअत दी, कुव्वत बीनाई अता फरमाई, कुव्वत अक्ल अता फरमाई, ताकि तुम अल्लाह तबारक तआला का शुक्र अदा कर सको। इस आयत करीमा में जो सूरह नहल की है, अल्लाह तबारक तआला ने साफ फरमा दिया कि आदमी जब पैदा होता है, पैदा होते वक्त माँ के पेट से इल्म लेकर के नहीं आता। हर आदमी जो पैदा होता है इल्म लेकर नहीं आता, बल्कि इस्तेदादात इल्म लेकर आता है, नॉलेज लेकर नहीं आता, फैकल्टीज ऑफ नॉलेज लेकर के आता है। अब कोई अगर ये कहे कि कोई शख्स माँ के पेट से कोई इल्म लेकर के आया है, जाहिर है कि इस आयत करीमा की रोशनी में उसका यह दावा बातिल है और बेबुनियाद है। गोया अल्लाह तबारक व तआला इल्म की इस्तेदादात दे करके इंसान को दुनिया में भेजता है, इससे इल्म की अहमियत का अंदाजा हुआ। इल्म की अहमियत का अंदाजा इससे भी होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मुसलमान मर्द और औरत के ऊपर इल्म का सीखना जरूरी करार दिया है। दलील दलील यह हदीस पाक, वान अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم رواه الطبراني في المعجم الكبير। حضرت امام طبرانی حدیث پاک کو ایسے ہی معجم الکبیر کے اندر لائے ہیں، راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو فرض ہے، جس طریقے سے نماز فرض ہے، جس طریقے سے روزہ فرض ہے، جس طریقے سے حج فرض ہے، جس طریقے سے زکوٰۃ فرض ہے، جس طریقے سے توحید فرض ہے، اسی طریقے سے علم کا سیکھنا بھی فرض ہے، یہ نفل نہیں ہے بلکہ علم کا حاصل کرنا فرض ہے۔ علم کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی کیا جا سکتا ہے کہ انسان کے بدن کے اوپر اگر غور کی نظر ڈالی جائے تو بدن کے تین حصے دکھائی دیتے ہیں، ایک ہے گردن سے اوپر کا حصہ اور ایک گردن کے نیچے پیٹ تک کا حصہ اور تیسرا حصہ پیٹ سے لے کر کے پیر تک کا حصہ۔ ناظرین کرام اگر غور فرمائے تو آپ کو ایک حیرت انگیز بات نظر آئے گی کہ گردن کے اوپر کا جو حصہ ہے وہاں اعضائے علم ہے، اور گردن سے نیچے پیٹ تک کا جو حصہ ہے وہ اعضائے عمل، اور پیٹ سے نیچے تک پیر تک کا جو حصہ ہے وہ اعضائے دولت ہے۔ اب آپ دیکھیے آدمی جس سے سوچتا ہے، عقل کہاں ہے؟ وہ دماغ میں ہے، اوپر ہے۔ آدمی جس سے دیکھتا ہے، آنکھیں کدھر ہیں؟ اوپر ہی ہیں، گردن سے اوپر ہیں۔ قوت سماج جسے آوازوں کو سنتا ہے کہاں ہے؟ گردن سے اوپر ہیں۔ قوت شامہ جسے سونگتا ہے ناک کدھر ہے؟ گردن سے اوپر ہے۔ تو جتنے بھی علم کے آلات ہیں، مشاعر ادراک کا جو مخزن ہے وہ سارا کا سارا بدن کے اوپری حصے کے اندر ہے، سارے کے سارے مشاعر ادراک کے ہیں، جس سے علم کی اہمیت کا اندازہ ہوا۔ اور گردن کے نیچے پیٹ تک آئیے تو ہاتھ ہے، ہاتھ یا اعضائے عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جب بھی انسان کے عمل کا حوالہ دیتا ہے تو ایدی کا لفظ ضرور لاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ شورا کے اندر اس طرح ارشاد فرمایا، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر۔ انسان کے اوپر جو بھی مصیبت آتی ہے اس کے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ گردن سے نیچے کا جو حصہ ہے پیٹ تک کا، وہاں ہاتھ خصوصی طور پر ہیں، یہ اعضائے عمل ہے، انسان انہی کے ذریعے عمل کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اعضائے عمل میں سب سے زیادہ حوالہ انہی دونوں ہاتھوں کا دیتا ہے۔ اس کے بعد پیٹ کے نیچے دیکھیے پیر تک، تو سارے کے سارے جو اعضا ہیں ان کو اعضائے دولت کہا جاتا ہے۔ آدمی منہ میں غذا ڈالتا ہے تو پیٹ کے اندر وہ غذا چلی جاتی ہے، اور یہ تیسرا حصہ انتہائی گندا ہے، جس سے یہ نقطہ ملا کہ آدمی جس دولت کے پیچھے رات دن ہراساں رہتا ہے، رات دن حیران و سرگردہ رہتا ہے، در حقیقت یہ اس جگہ
جمع ہوتی ہے جو سب سے بدتر اعضاء میں مانا جاتا ہے، جس کا شمار جسم کے بدترین اعضاء کے اندر ہوتا ہے، اور وہ پیٹ ہے۔ ثابت یہ کرنا مقصود ہے، علم کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی ہو جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے علم کے جتنے بھی حواس ہیں، علم کے جتنے بھی آلات ہیں، ان آلات کو اللہ تبارک و تعالی نے بدن کے اوپری حصے کے اندر رکھا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب آدمی کسی سے ملتا ہے تو اس کی پیشانی کے اوپر بوسہ دیتا ہے، کوئی کسی پیٹ کو نہیں چومتا ہے، کوئی کسی کے سینے کو نہیں چومتا ہے، کوئی کسی کے گھٹنے کو نہیں چومتا ہے، بلکہ آدمی ملاقات کے وقت آدمی کی پیشانی کے اوپر بوسہ دیتا ہے یا گالوں کے اوپر بوسہ دیتا ہے۔ یہ بوسہ دینا اس بات کی دلیل ہے پیشانی کے اوپر کہ یہ پورا کا پورا حصہ در حقیقت مشاعر ادراک کا، مشاعر علم کا مخزن ہے۔ اس سے بھی علم کی اہمیت کا اندازہ ہوا۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ہر مسلم کے اوپر، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، علم کا سیکھنا ضروری قرار دیا ہے۔ ناظرین کرام، یہ عنوان یہی ختم ہوتا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ کے اندر ہم کسی دوسرے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔